आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कराची प्रेस क्लब के स्टूडियो से मैं हूं फ़ारूक समी और आज मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर रिपोर्टर असगर उमर साहब। बात करेंगे सबसे पहले हम इस हवाले से कि इंतखाबात के इल्तिवा की ख़बरों के साथ साथ जहां पे सेनेट में क़रारदाद आ रही है और एक शोर मचा हुआ है कि इंतखाबात इल्तिवा भी हो सकते हैं, उसके साथ साथ इंतखाबात में शरीक होने वाले ख्वाहिशमंद लोग अपने कागजात नामजदगी उन्होंने जमा कराने के बाद जिनके मुस्तरद हुए थे वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में रुजू कर रहे हैं। इलेक्शन ट्रिब्यूनल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं समेत बहुत सारे लोगों को रिलीफ मिला है, जिनमें बानी मुत्तहिदा को सपोर्ट करने वाले अफराद जिनके हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि वो बानी मुत्तहिदा को सपोर्ट कर रहे हैं और इस हवाले से वो ख़ुद भी ये दावा करते हैं कि वो वफ़ा परस्त हैं, वो लोग भी शामिल हैं जिनके कागजात नामजदगी मंजूर हो रहे हैं। उनमें आज एक नाम आफ्ताब बखाई का भी था और जौहर आबिद का भी था। मेरे साथ असगर उमर के बैठे हुए हैं और मैंने कुछ दिनों पहले जो व्लॉग्स हुए थे उसमें ये कहा भी था कि मैं असगर साहब को बैठाऊंगा और उनसे हम लेंगे, क्योंकि ये उस कार्रवाई का हर वक्त हिस्सा होते हैं, मतलब इसके ऐनी शाहिद होते हैं। और इस हवाले से क्योंकि सीनियर सहाफ़ी हैं तो हम ये जानना चाहेंगे कि माजी के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स और इस वक्त के इलेक्शन ट्रिब्यूनल में क्या फ़र्क है, आखिर कागजात नामजदगी इतने बड़े पैमाने पर मुस्तरद क्यों हैं। पहले तो बहुत शुक्रिया असगर उमर साहब आपका। दूसरा बताएं कि माजी में इतनी बड़ी तादाद में कागजात नामजदगी मुस्तरद नहीं हुए आरोज़ ने, और जो हमारी डिस्कशन हुई और जो हमने कार्रवाइयाँ देखी या चीज़ें सामने आई उसमें आरोज़ के कैरेक्टर पे भी बड़ा जो है वो ट्रिब्यूनल ने सवाल उठाया। और अब ये आप कैसे देख रहे हैं, जो पीटीआई और बानी के जो लोग थे बहुत सारे मुस्तरद हुए थे, उनके फॉर्म अब उनके क्लियर होना शुरू हुए। देखें फ़ारूक, शुक्रिया आपने मुझे अपने स्टूडियो में मदऊ किया। इलेक्शन में कागजात नामजदगी मरहला बहुत बुनियादी होता है जिसमें लोग फ़ैसला करते हैं कि उन्हें इलेक्शन लड़ना है, और हमारे यहाँ शुरू से ही ये बड़ा मशकूक और एतराज़ात की ज़द में रहा है। जैसे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने बिला मुकाबला कामयाब होने के लिए जमात इस्लामी के एक उम्मीदवार जान मोहम्मद अब्बासी को कहा जाता है कि अगवा करवा लिया था या इंतज़ामिया ने अगवा किया था। बहरहाल ये तरीका और जो रिगिंग होती है वो यहाँ कागजात नामजदगी जमा कराने से ही शुरू होती है, ये पहला मरहला होता है। लेकिन यहाँ जो कागजात नामजदगी जमा कराए चले जाते हैं उसके बाद दूसरा मरहला होता है स्क्रूटनी का। अब यहाँ फ़ैसला होता है कि कौन इलेक्शन लड़ेगा कौन नहीं लड़ेगा, इसलिए डिमांड की जाती है सियासतदानों की जानिब से कि अदलिया की जानिब से अफसरान मुहैया किए जाएँ, क्योंकि वो कुछ ना कुछ गैर जानिबदार होते हैं, बहुत कम वो सोसाइटी में आलूदगी उनकी या एफिलेशन होती हैं। लेकिन अब के ये हुआ कि जब इलेक्शन में कुछ करती इंतज़ामिया है फ़ैसले, और उसके बाद जो आरोज़ पर आता है कि गलत फ़ैसले किए गए, तो अदलिया ने समझा कि हमारा नाम ख़राब होता है तो हम अपने अफसरान नहीं देंगे। अब फिर आ गया है डीसी को बना दिया गया है डीआरओ। तो ये इंतज़ामी अफसरान हैं जिन्होंने इतने बड़े पैमाने पर ये जो रिजेक्ट किए थे कागजात नामजदगी, तो ये तासुर हो रहा था कि इन्होंने पूरे मुल्क की साख को दाव पर लगा दिया था कि पाकिस्तान में होने वाले इलेक्शन किसके ईमा पर हो रहे हैं, क्यों कागजात नामजदगी कुछ ऐसा तासुर दिया गया था कि जैसे एक पार्टी को बिल्कुल इलेक्शन से बाहर निकाला जा रहा है और कुछ और ग्रुप्स को जिनका आपने जिक्र किया जो कराची से एक इलाकाई तौर पर थे कि उनको भी इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जाएगा। तो और हमें ये नज़र भी आया कि रिटर्निंग अफसरान ने कुछ ऐसे फ़ैसले किए जो अवामुन्नास के ख़दशात थे वो बिल्कुल दुरुस्त होते हुए नज़र आए। लेकिन जब ये ट्रिब्यूनल की बात आई, क्योंकि यहाँ पर हाई कोर्ट के जजेस हैं, यहाँ पर मैं बात करता चलूँ कि पूरे सिंध में 342 अपीलें दायर की गई हैं, उनमें 266 जो हैं वो कराची और हैदराबाद की अपीलें वो कराची में 3 जजेस सुन रहे हैं। तो उनके जो आरोज़ के बारे में रिमार्क्स आ रहे हैं, अल्लाह की पनाह, उन्होंने एक पूरा सिस्टम खोल के रख दिया है कि हम अपना ये मुल्क किन के हवाले किए हुए हैं, किन बुनियादों पे वो लोग फ़ैसला करते हैं। कहते हैं कि मुकाबले का इम्तिहान पास कर आए, ये असिस्टेंट कमिश्नर हैं, ये डिप्टी कमिश्नर हैं, ये एडिशनल कमिश्नर हैं, और इन्होंने कागजात नामजदगी बंद कमरों में बैठ कर इन्होंने जिस तरीके से रिजेक्ट किए, उसकी मैं एक छोटी सी मिसाल आपको बताता हूँ कि एक जज साहब का मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि वो नहीं चाहते। हमने पहले जब एक मरतबा टीवी पर चलाए तो उन्होंने वजाहत की कि मैंने एक आरों के बारे में कहा था, सब आरोज़ के बारे में नहीं कहा था। लेकिन आज भी उन्होंने अपने कुछ तजुर्बात रखे प्रोसीडिंग के दरमियान। उनका कहना था कि पुलिस और ये इंतज़ामी लोग कुछ अफसरान के कुछ मुकदमात खाली रख लेते हैं कि मुल्ज़मान का नाम नहीं करते, और वो मुकदमात बैक डेट में दर्ज कर लेते हैं इलेक्शन के सीज़न में जब आना शुरू होते हैं। और जब उनकी पसंद के अफसरान और कोई वडेरे और सरदार जब इलेक्शन लड़ना चाहते हैं तो वो उनके मुखालफिन को उसमें फ़िट कर देते हैं। एक पूरा मैकेनिज़्म है
جو پہلے سے الیکشن شروع ہونے سے کاغذات نامزدگی داخل ہونے سے پہلے یہ میکنزم کام اپنا شروع کر دیتا ہے کہ جھوٹے مقدموں کے خالی کاغذات رکھے جاتے ہیں کہ ملزمان کے نام نہیں ہوتے، بلائنڈ FIRs ہوتی ہیں، اور پھر جو بارسوخ اور جو پہلے سے منتخب ہوئے ہوتے ہیں، جن کے پاس طاقت ہوتی ہے، جنہیں طاقتور حلقے چاہتے ہیں، ان کے مخالفین کو روکنے کے لیے ان کو مقدمات میں ملوث کر دیا جاتا ہے۔ یہ پورا میکنزم ہے جو بے نقاب ہو گیا ہے۔ بالکل، بانی متحدہ جو ہیں ان کے ایک امیدوار سمجھے جاتے ہیں جوہر عابد صاحب، کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کے آزاد امیدوار کے طور پر انہوں نے فارم جمع کرائے تھے، ان کے قریبی سمجھے جاتے ہیں، اور ان کے کاغذات نامزدگی کے حوالے سے سماعت کے دوران یہ ریمارک جیسے کہ اصغر صاحب نے رکھے، یہ ریمارک سامنے آئے کہ جناب پہلے جو ہے مقدمات رکھے جاتے ہیں، اس کے بعد ان میں نامعلوم افراد کی لسٹ بنی ہوئی ہوتی ہے، ان میں آپ ایڈ کر دیتے ہیں۔ بڑی درست آپ نے نشاندہی کی۔ اس سے قبل ایک آپ نے مجھے بتایا تھا کہ ایک RO صاحب کی کارکردگی پر یہ اٹھایا گیا کہ وہ انویسٹیگیشن افسر تھے بن کے، وہ کر رہے تھے سگنیچروں پہ، وہ کیا واقعہ تھا؟ وہ واقعہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ جی پروپوزر اور سیکنڈر اس علاقے سے تعلق نہیں رکھتے۔ عدالت نے کہا آپ نے اس کا اندازہ کس ڈاکومنٹ کی بنیاد پر لگایا، ہمیں بتایا جائے۔ انہوں نے کہا میں نے کچھ سوالات پوچھے تھے جس کا انہوں نے جواب نہیں دیا مناسب۔ انہوں نے کہا کیا سوالات کیے تھے آپ نے؟ انہوں نے کہا میں نے پوچھا کہ آپ اسے کس بنیاد پر، اس امیدوار کو کس بنیاد پر نامزد کر رہے ہیں، ان کو کیوں پروپوز کر رہے ہیں؟ اس پر عدالت نے کہا آپ انکوائری آفیسر کہاں لگے ہیں بھائی، وہ انہیں آئینی حق ہے کہ خود کس کو ووٹ دیں، کس کو کھڑا کریں اپنی نمائندگی کے لیے، کس کو مناسب سمجھتے ہیں۔ آپ یہ انکوائری کیسے کر سکتے ہیں کہ کس بنیاد پہ یہ آپ انہیں پروپوز کر رہے ہیں؟ ان کا حق ہے جسے چاہیں کریں۔ تو اس طریقے سے، اور انہوں نے ریجیکٹ کر دیے کیونکہ انہوں نے RO کے معیار کے مطابق جوابات نہیں دیے تھے، انہوں نے ریجیکٹ کیے۔ تو عدالت نے ان کی نہ صرف سرزنش کی بلکہ ان کو الیکشن لڑنے کا حق دیا جن کے کاغذات انہوں نے مسترد کیے تھے، اور کہا کہ لوگوں کو الیکشن لڑنے کا حق ہے، 2-4 بنیادی قانون ہیں جن کو اگر وائلیٹ کیا جائے کہ عمر کم ہے یا کچھ قانونی وجوہات ہوں، لیکن اب یہ بجلی کا بل جمع نہیں کرایا، یہ اس تاریخ کو یہ کام نہیں ہوا، یہ اگر حلقہ بندیاں بدل گئی ہیں تو پروپوزر پرانے حلقے سے تعلق رکھتا تھا، اگر کہیں بہت دور کا ہے، دوسرے شہر کا ہے تو ٹھیک ہے آپ اسے نہ لیں، لیکن اگر اسی حلقے میں تھا ڈی لمیٹیشن ہو گئی، 30 نومبر کو ڈی لمیٹیشن ہوئی ہے، 30 دسمبر تک اسکروٹنی ہو رہی ہے، عوام کہاں جائیں اپنا ووٹ تبدیل کرانے کے لیے، کہاں کیسا کچھ ہو، تو یہ سسٹم بڑا پیچیدہ تھا، تو جج صاحب نے ان کو الاؤ کیا۔ تو یہ الیکشن ٹریبونل میں آئندہ کتنے دن تک سماعتیں ہوں گی، اور ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو اسموتھ سلسلہ جاری ہے اس میں کیا مزید ایکسٹینڈ ہوگا؟ دیکھیں میں نے جیسے کہا کہ 342 اپیلیں ہوئی تھیں، ان میں سے 266 کراچی میں تھیں، اس کا مطلب ہے 70 سے کم انٹیریئر میں تھی۔ 266 میں سے آج بھی ہم نے دیکھا کہ 2 ٹریبونل نے اپنی کارروائی مکمل کر لی تھی، اور آج 137 تھی، ان میں سے 62 کو الاؤ کیا گیا تھا، 15 کو ریجیکٹ کیا گیا تھا، اور 20 چونکہ فریش تھیں تو ان پہ نوٹس جاری کیے گئے تھے، اور 15-20 پر ابھی بھی کارروائی جاری تھی۔ اور میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ہفتے کو عموماً سندھ ہائی کورٹ کام نہیں کرتی ہے، لیکن ہفتے کو بھی ان تینوں ٹریبونلز نے کارروائی کی، اور جسٹس ارشد حسین خان رات 10-10:30 بجے تک عدالت میں موجود رہے، اور وہ اپنے فیصلے لکھتے رہے اور یہ کارروائی کرتے رہے۔ تو یہ توقع ہے کہ 10 تاریخ جو آخری ڈیٹ دی ہے الیکشن کمیشن نے، اس وقت یہ تمام اپیلیں نمٹا دی جائیں گی۔ بہت شکریہ اصغر صاحب۔ اصغر صاحب بہت ڈیٹیل میں تفصیلی طور پہ انہوں نے اپنے فیکٹس اینڈ فیگرز کے ساتھ بتایا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ریٹرننگ افسران سے جو غلطیاں ہوئی تھیں اس پر کیسے جو ہے وہ عدالت نے برہمی کا اظہار کیا، یعنی الیکشن ٹریبونل نے برہمی کا اظہار کیا جو کہ سندھ ہائی کورٹ کے معزز ججز پر مشتمل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ کس طرح صورتحال اس وقت الیکشن ٹریبونل میں چل رہی ہے، اور اس پوری گفتگو میں آپ نے اندازہ کر لیا ہوگا کہ ریٹرننگ افسران کی جانب سے کس قسم کے فیصلے آئے تھے اور اس کی کس طرح پاکستان کی جگہ سائی ہوئی۔ ان تمام باتوں کے ساتھ ساتھ اس وقت اس دارالحکومت اسلام آباد سے یہ خبریں گردش میں ہیں کہ جناب جو انتخابات ہیں اس کے التوا یا اس میں کچھ ٹائم بڑھ جانے کا جو اندیشہ ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ بلوچستان کے اندر جو موسم ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے KPK کا موسم ہے اس کو بھی قرار دیا جا رہا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی وجہ قرار دی جا رہی ہے کہ امن و امان کی صورتحال بہت اچھی نہیں ہے۔ گزشتہ ولاگز میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس حوالے سے ایک تھریڈ بھی جو ہے وہ جاری ہو چکا ہے، اور اس حوالے سے تمام جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو اس بات کی ہدایت کی گئی ہے کہ انہوں نے ان تمام صورتحال پہ نظر رکھنی ہے۔ ان تمام اندیشوں کو لے کر اگر انتخابات التوا میں جاتے ہیں تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیصلہ ہوگا، اور اس فیصلے کے معاشی طور پہ بھی بہت برے اثرات ہوں گے، جیسے ہی سینٹ کے اندر
14 میں سے 10 لوگوں کے ساتھ کثیر تعداد میں یہ رائے منظور ہوئی، قرارداد یہ ریزولوشن منظور ہوئی کہ انتخابات میں التوا کیا جائے. اس کے ساتھ ہی جو آپ کی جو پاکستان اسٹاک ایکسچینج تھی وہ 881 پوائنٹ گر گئی فوری طور پہ. تو یہ جو پوری صورتحال ہے، یہ پوری صورتحال کوئی اچھی نہیں ہے انتخابات کے التوا کی سیاسی و معاشی ماہرین کے مطابق. تاہم اگر حالات ناگزیر ہوئے تو ملکی وقار کے لیے، ملکی استحکام کے لیے اور ملک کی سلامتی کے لیے ہو سکتا ہے کہ انتخابات کا التوا بھی ہو جائیں، جس کی بارہا جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں اور مختلف حلقے اس پہ کرٹیسائز کر رہے ہیں. یاد رہیں سب سے پہلے اس حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ انتخابات کا التوا نہیں ہونا چاہیے. اس کے بعد مسلم لیگ نون نے بھی ان کی آواز میں آواز ملائی تھی. اس حوالے سے تمام سیاسی و مذہبی جماعتوں نے اپنی جو اجلاس ہیں وہ بلانا شروع کیے تھے اور وہ سلسلہ اب بھی جاری ہے اور وہ تمام صورتحال کو دیکھ کر اپنی آئندہ کی حکمت عملی بنا رہے ہیں. اس حوالے سے ہم اپنے اگلے ویلاگ میں آپ کو ضرور بتائیں گے کہ انتخابات کے التوا کے حوالے سے کیا معاملات چل رہے ہیں اور اگر وہ التوا ہوئے تو کن وجوہات کی بنا پر التوا ہوں گے. یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اگر ابھی تک آپ نے رپورٹرز 21 کو سبسکرائب نہیں کیا ہے اور لائک نہیں کیا ہے تو ہماری آپ سے گزارش ہوگی کہ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، کیونکہ ہم بہت ہی ہمت و حوصلے کے ساتھ آپ کو سچ بتانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. آداب عرض ہے.